بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راضی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. مصیبت سے بچنے اور نقصان پورا کرنے کی دعا. کسی بھی مصیبت کے وقت جو شخص یہ دعا پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے نقصان سے کہیں زیادہ بہتر چیز عطا فرمائے گا. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا الا اخلف اللہ له خیرا منہا. صحیح مسلم کی حدیث ہے. یہ دعا صبح و شام تین تین دفعہ پڑھنے سے آدمی ہر نقصان سے بچ سکتا ہے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. ترمذی کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے اور اس ویڈیو کو بھی آگے شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.